आए कलाम को तालियों में अपने दरमियान वेलकम करते हैं। आमीन। मेरे साथ निकालिए इब्रानियों का 12 बाब, इब्रानियों 12 बाब और उसकी दूसरी आयत का पहला हिस्सा पढ़ेंगे। दूसरी आयत का पहला हिस्सा। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। और ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु को तकते रहें। आमीन। ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहें। बानी का मतलब क्या होता है? बनाने वाला, बुनियाद रखने वाला, शुरू करने वाला। ईमान को शुरू करने वाला, बनाने वाला कौन है? यीशु मसीह। और इसको कामिल करने वाला कौन है? यीशु मसीह। हमारे अंदर ईमान का शुरू करने वाला, ईमान का बनाने वाला ही यीशु मसीह है और इस ईमान को कामिल करने वाला यीशु मसीह है। कब ईमान शुरू होता है? कब ईमान हमारे अंदर पैदा होता है? कब ईमान हमारे अंदर बनना शुरू हो जाता है? कब वो हमारे अंदर ईमान बनाता है? जब हम उसको तकना शुरू कर देते हैं, जब वो हमारी नजरें अपनी तरफ लगा लेता है, हमारे अंदर ईमान आना शुरू हो जाता है। आप में से बतेरों को ये तजर्बा है, ये तजर्बा है। और जब उससे नजरें हट जाती हैं तो ईमान कम होना शुरू हो जाता है, बल्कि खत्म हो जाता है। खुदा की तरफ नजरें लगाने से ईमान पैदा होता है, बढ़ता है, कामिल हो जाता है। जिस मकसद के लिए हमारे अंदर ईमान पैदा होता है, उस मकसद के लिए हमारे अंदर वो ईमान को कामिल कर देता है, पूरे कद का कर देता है, जोरावर करता है और हम ईमान से उस मकसद को, उस चीज को हासिल कर लेते हैं। या कोई जंग है तो उस पर फतह पा लेते हैं, कोई मसला है तो वो हल हो जाता है। लेकिन ईमान की बुनियाद कहाँ से शुरू होती है? जब हमारी आंखें उस पर लग जाती हैं। और आंखें उस पर लगी रहेंगी तो ईमान बढ़ता जाएगा, ईमान बढ़ता जाएगा, ईमान बढ़ता जाएगा। इब्लीस को सबसे ज्यादा तकलीफ हमारे ईमान से है। इब्लीस को सबसे ज्यादा तकलीफ किस बात से है? हमारे ईमान से। और उससे भी ये पता है कि जब ये यीशु पर नजरें लगाते हैं, यीशु को तकते हैं, तो इनके अंदर ईमान पैदा होता है। और उसका फिर सबसे बड़ा हरबा और सबसे बड़ी कोशिश क्या है कि हमारी नजरों को यीशु मसीह से हटा दे। पहले तो उसकी कोशिश है कि हमारी नजरें यीशु मसीह पर लगे ही ना। पहली इसकी कोशिश क्या है कि किसी तरह हमारी नजरें यीशु मसीह पर ना लगे। अगर हमारी नजरें उस पर लग गई हैं तो फिर उसकी कोशिश है कि मैं इनकी नजरों को यीशु मसीह से हटा दूं, ताकि जैसे ही ये नजरें हटाएंगे, जो ईमान इनके अंदर आया है वो ईमान खत्म हो जाएगा। आप में से कोई भी ऐसा नहीं है, ना ही कलाम मुकद्दस में कोई ऐसा शख्स है जिसने दिल से, सच्चाई से खुदा पर, यीशु पर आंखें लगाई हो और उसके अंदर ईमान पैदा ना हुआ हो। आजकल ज़कई हमें मिला हुआ है। ज़कई ने जैसे ही नजरें किस पर लगाई? यीशु पर लगाई, और उसके अंदर क्या पैदा हो गया? ईमान पैदा हो गया। 12 बरस से बीमार औरत ने किस पर नजरें लगाई? यीशु पर नजरें लगाई, और फिर ईमान उसके अंदर बोलता था। ईमान की क्या है? रूह है। ईमान रूह कुद्दस के वसीला से हमारे अंदर है। ईमान
یسوع کی صفت ہے، یسوع کی خوبی ہے، یسوع کی فطرت ہے۔ جیسے ہی ہم یسوع کو دیکھتے ہیں، ایمان کا روح ہمارے اندر جانا شروع ہو جاتا ہے، یسوع کا ایمان ہمارے اندر جانا شروع ہو جاتا ہے، اور ایمان بولتا ہے، ایمان بولتا ہے۔ کیا بے ایمانی بھی بولتی ہے؟ ہاں جی، بے ایمانی بھی بولتی ہے۔ وہ کہتی ہے یہاں سے پیسے دبا لے تو یہ ہو جائے گا، جھوٹ بول دے تو یہ ہو جائے گا، اپنے آپ کو چھپا لے یہ ہو جائے گا، تو سچ کو چھپا لے تجھے یہ فائدہ ہو۔ بے ایمانی بھی بولتی ہے، بے ایمانی کا بھی روح ہے، اور وہ کون سا ہے؟ دنیا کا روح، شیطان کا روح۔ ایمان ہوگا وہ بھی بولے گا، ایمان کہے گا، بولے گا کہ تیرا مسئلہ ضرور حل ہوگا، تو ضرور کامیاب ہوگا، تو ضرور فتح پائے گا۔ 12 برس سے بیمار جو عورت تھی، ایمان اس کے اندر سے بولتا تھا، اور اسی کی آواز میں بولتا تھا۔ وہ اپنے دل میں کہتی تھی، دراصل ایمان اس کے اندر سے بول کے کہتا تھا، وہ ایمان سے بری ہوئی کہتی تھی۔ کیا کہتی تھی؟ کہ میں اس کی پوشاک کا کنارہ ہی چھو لوں گی تو کیا پاؤں گی؟ شفا پاؤں گی۔ اور اس نے شفا، جب اس نے یسوع پر دیکھنا شروع کیا، جب یسوع پر دیکھنا شروع کیا، ایمان سے، دل سے یسوع پر دیکھنا شروع کیا، تو ایمان اس کے اندر پیدا ہونا شروع ہو گیا۔ ایک اور عورت ہے، ایک اور عورت ہے جو یسوع کو دیکھتی ہے، اور جو ایماندار کو جب دیکھتی ہے، ایماندار وہ ہے، لیکن وہ عورت غیر قوم کی ہے، وہ عورت بت پرست ہے، وہ عورت بت پرست ہے، وہ کنانی عورت ہے، جس کی بیٹی کو ایک بدرو ستاتی تھی، جس کی بیٹی کو ایک بدرو ستاتی تھی، لیکن اس کی نظریں کس پر لگی ہوئی ہیں؟ اس عورت کی نظریں کس پر لگی ہیں؟ یسوع مسیح پر۔ وہ یسوع مسیح کو جانتی ہے، وہ ہے تو غیر قوم، بتوں کی پوجا کرنے والی ہے، لیکن وہ یسوع کو جانتی ہے۔ اسرائیل میں یسوع ہے، یسوع خدمت کر رہا ہے، وہ یسوع کو جانتی ہے۔ یسوع کے وسیلہ سے کیسے معجزے ہو رہے ہیں، نشانات ظاہر ہو رہے ہیں، یسوع کے وسیلہ سے کیسی قدرت ظاہر ہو رہی ہے، اور یسوع کے وسیلہ سے کیسے لوگوں کو محبت مل رہی ہے، کیسے وہ خدا کی محبت کو بانٹ رہا ہے، کیسے کچلے ہوئے آزاد ہو رہے ہیں۔ اس کی نظریں بھی کس پر لگ گئی؟ یسوع پر لگ گئی۔ جیسے ہی اس کی نظریں یسوع پر لگ گئی، اس کے اندر کیا پیدا ہوا؟ ایمان پیدا ہوا، اور وہ یسوع کے پیچھے آ گئی، اور وہ یسوع کے پیچھے آ رہی ہے، اور یسوع اس کی کوئی آواز نہیں سن رہا، اس کی بات نہیں سن رہا، وہ پیچھے پیچھے آ رہی ہے، وہ یسوع یسوع پکار رہی ہے، یسوع میری بیٹی کو بدرو ستاتی ہے۔ شاگرد کہتے ہیں یسوع اس کی آواز سن لے، اس کو رخصت کر، اس کی بیٹی کو شفا دے، لیکن یسوع کوئی لفٹ نہیں کروا۔ یسوع کہہ رہا ہے لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو دینا روا نہیں۔ کیا اس کے ایمان میں کوئی کمی آئی؟ یہ بات بولنے سے بھی یسوع نے اس کو رد کر دیا۔ اس نے کہا میں اسرائیل کے لوگوں کو شفا دینے آیا ہوں، میں اسرائیل کے لوگوں کا نجات دہندہ ہوں، میں اس عورت کے لیے نہیں آیا ہوں۔ کیا یہ بات بھی اس کے اندر ایمان کو ختم کر سکی؟ نہیں، بلکہ اس کے اندر ایمان بولا، اس کے اندر ایمان بولا، اور اس نے کہا کتے بھی مالک کی میز سے گرے ہوئے ٹکڑوں سے اپنا پیٹ بھرتے ہیں۔ آمین۔ اس کے ایمان کا ٹیسٹ ہو گیا۔ یسوع کو پتا تھا، بطور خدا اس کو پتا تھا، اور روح القدس جس سے یسوع بھرا ہوا تھا، روح القدس نے بھی اسے بتایا ہوا تھا کہ اس کے اندر ایمان ہے،
لیکن اس کے ایمان کا کیا ہوا؟ ٹیسٹ ہوا اور اس کے اندر سے ایمان بولا۔ یہ اس عورت نے نہیں کہا کہ کتے بھی مالک کی میز سے گرے ہوئے ٹکڑوں سے اپنا پیٹ بھرتے ہیں، بلکہ کس نے کہا؟ ایمان اس عورت کی آواز میں بولا۔ ایمان خدا میں سے نکلتا ہے، ایمان روح القدس میں سے نکلتا ہے، روح القدس کے وسیلہ سے ہمارے اندر آتا ہے۔ ایمان زمین سے نہیں آئے گا، ایمان انسانوں سے نہیں آتا۔ ایمان کہاں سے آتا ہے؟ آسمان سے آتا ہے اور یسوع مسیح کو دیکھنے سے آتا ہے۔ یسوع نے کیا کہا ہے؟ اے عورت، تیرا ایمان بہت بڑا ہے، اور اس کی بیٹی کو یسوع نے آزاد کر دیا۔ ایک صوبے دار بھی یہودی نہیں ہے، اور صوبے دار کے نوکر کو کیا ہوا تھا؟ فالج۔ وہ یسوع کے پاس آیا اور یسوع سے کیا کہا؟ اے خداوند، میرا نوکر فالج کا مارا ہوا ہے، تو میرے ساتھ یسوع اس نے نہیں کہا یسوع تو میرے ساتھ چل، بلکہ یسوع نے کہا ٹھیک ہے میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں اور تمہارے نوکر کو جا کے میں شفا دیتا ہوں۔ یہاں بھی یسوع کو پہلے ہی سے سب کچھ پتا ہے، روح القدس اسے سب کچھ بتانے والا ہے، بطور انسان روح القدس اسے سب کچھ بتانے والا ہے، اور بطور خدا وہ سب کچھ جانتا ہے۔ تو بھی اس نے کہا چل میں تیرے ساتھ چلتا ہوں۔ صوبے دار کے اندر کون بولا؟ ایمان بولا، کیونکہ کافی دنوں سے صوبے دار بھی یسوع کو تک رہا تھا، یسوع کو تک رہا تھا، اور یسوع کو تکتے تکتے اس کے اندر کیا آیا؟ ایمان آیا۔ اور جب وہ یسوع کے پاس آیا، بلکہ یسوع کے پاس آنے سے پہلے جب وہ اپنے نوکر کو دیکھتا ہوگا تو اس کے اندر ایمان بولتا ہوگا یسوع کے پاس جا، یسوع کے پاس جا، وہ تیرے نوکر کو شفا بخشے گا۔ وہ ایمان سے یسوع کے پاس آیا، اور جب یسوع نے کہا کہ ٹھیک ہے میں تیرے ساتھ چلتا ہوں، تو اس صوبے دار کے اندر سے ایمان بولا۔ صوبے دار نہیں بولا، بلکہ صوبے دار کے اندر کون بولا؟ ایمان بولا۔ اس نے کہا خداوند تیرے آنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ صرف تو کہہ ہی دے۔ آمین۔ ایمان ایک شخص ہے جو سب کچھ جانتا ہے، وہ جانتا ہے یسوع میں کیسی قدرت ہے، یسوع کیسا شخص ہے، یسوع کیا کر سکتا ہے۔ ایمان اس کے اندر سے بولتا ہے تو صرف کہہ ہی دے۔ دراصل ایمان اس کے اندر سے ہو کر کیا کہنا چاہتا ہے؟ میں جانتا ہوں کہ سب کچھ تیرے اختیار میں ہے، تو ساری حکومتوں کا اور اختیار کا کیا ہے؟ سر ہے، تو سپریم پاور ہے، تو خدا کا بیٹا ہے، تو خدا ہے۔ ایمان جانتا ہے، اور اس نے کہا تو صرف کہہ ہی دے، میں جانتا ہوں کہ سب کچھ تیرے اختیار میں ہے، اور سب کچھ تیرے تابع ہے، اور ساری چیزیں تیرا حکم مانتی ہیں، تو صرف کہہ ہی دے گا تو میرا خادم شفا پائے گا، تو صرف کہہ دے۔ پھر وہ کہتا ہے صوبے دار کہ جب میں اپنے کسی نوکر کو، کسی سپاہی کو کہتا ہوں آ تو وہ آتا ہے، کسی کو کہتا ہوں جا تو وہ جاتا ہے۔ مجھے اختیار کا پتہ ہے، اختیار کیا ہوتا ہے مجھے پتہ ہے۔ اس طرح تیرے پاس بھی اختیار ہے،
तू बीमारी को कह देगा कि जा, तो वो रुक नहीं सकती है, उसे जाना ही पड़ेगा और वो जाएगी। ईमान बोलता है, ईमान बोलता है, ईमान बोलता है। लेकिन मैंने कहा बेईमानी भी बोलती है। किसी ने बेईमानी के बोलने का तजर्बा करना हो तो उस वक्त कर ले जब जेब खाली हो। जेब खाली हो तो बोलेगा कोई, बेईमानी बोलेगी, बेईमानी बोलेगी। जेब में पैसे ना हो और घर में राशन खत्म हो जाए तो बेईमानी बोलेगी। लेकिन जो यीशु पे तकते हैं उनके अंदर कौन बोलेगा? ईमान बोलेगा। जैसे ईमान बोलता है वैसे बेईमानी भी बोलती है। बेईमानी कब बोलेगी? एक मसीही के अंदर, एक ईमानदार के अंदर, एक खुदा के बेटे बेटी के अंदर बेईमानी कब बोलेगी? कमजोर बातें वो कब करेगा? बेईमानी की बातें वो कब करेगा? जब उसकी नजरें यीशु से हटी होंगी, जब उसकी नजरें यीशु पर नहीं होंगी, बेईमानी के जुमले निकलेंगे। पता नहीं साडे नाल की होने वाला है, पता नहीं हुण की होना है। बच्चों ना पता नहीं की होना है, साडे ना पता नहीं की होना है। मेरा भी कोई पता नहीं जब मैं रहना कि नहीं रहना। बेईमानी के जुमले, जब बेईमानी के जुमले निकलते हैं तो वो निशान है कि यीशु से नजरें हटी हुई हैं। उस वक्त फिर सबसे पहले क्या करने की ज़रूरत है? यीशु पर नज़रें लगाने की ज़रूरत है। उस वक्त इतने कमज़ोर हुए होते हैं और बेईमानी की रूह ने इतना कंट्रोल किया होता है कि यीशु पर नज़रें उस वक्त लगाना बहुत मुश्किल लगता है। बेईमानी इतनी सर चढ़ के बोलती है, वो कह रहा है तो यीशु भी हुण कुछ नहीं कर सकता, बल्कि बोल देते हैं। ईमानदार बेईमानी के कंट्रोल है। इन्ने साल हो गए ने, यीशु ने तो कुछ नहीं किया। बेईमानी इस हद तक कंट्रोल कर देती है कि ईमानदार भी बोलना शुरू कर देते हैं। 20 साल ते हो गए ने दुआ कर दे, 6 साल ते हो गए ने दुआ कर दे, महीना ते हो गया दुआवां कर दे, चर्च जांदे, बाइबल पढ़ दे, दुआवां करांदे, इन्नी देर हो गया हाली तक ते नहीं होया। बेईमानी इस हद तक कंट्रोल कर लेती है कि ईमानदार यीशु के खिलाफ भी बोलना शुरू कर दे। बेईमानी इस हद तक कमज़ोर कर देती है और घबरा देती है, डरा देती है और इस हद तक ईमान को खा जाती है कि यीशु के खिलाफ बातें निकलना शुरू हो जाए, कलाम के खिलाफ बातें निकलना शुरू हो जाए और मौत नज़र आती है, बुरे हालात नज़र आते हैं, भूख नज़र आती है, महंगाई नज़र आती है और सब कुछ उल्टा ही नज़र आता है, उल्टा ही दिखता है, तबाही दिखती है। लेकिन एक है, एक से ज़्यादा गवाहियाँ हैं। मेरे साथ निकालिए रोमियो 4 बाब, रोमियो 4 बाब 18वीं आयत, रोमियो 4 बाब 18वीं आयत। वो ना उम्मीदी की हालत में उम्मीद के साथ ईमान लाया ताकि उस कौल के मुताबिक कि तेरी नस्ल ऐसी होगी कि वो बहुत सी कौमों का पाप होगा। वो जो तकरीबन 100 वर्ष का था, बावजूद अपने मुर्दा से बदन और सारा के रहम की मुर्दगी पर लिहाज करने के ईमान में ज़हीफ ना हुआ और ना बेईमान होकर खुदा के वादों पर शक किया, बल्कि ईमान में मजबूत होकर खुदा की तमजीद की और उसको कामिल इत्काद हुआ कि जो कुछ उसने वादा किया है वो उसे पूरा करने पर भी कादर है। इसी सबब से ये उसके लिए रास्तबाजी गिना गया। ये बात कि ईमान उसके लिए रास्तबाजी गिना गया ना सिर्फ उसके लिए लिखी गई बल्कि हमारे लिए भी लिखी गई।
बल्कि हमारे लिए भी जिनके लिए ईमान रास्तबाजी गिना जाएगा। आमीन। ये बात ना सिर्फ इब्राहिम के लिए है बल्कि किसके लिए है? हमारे लिए। दरअसल हमारा ईमान ही क्या है? हमारी रास्तबाजी। हमारा ईमान हमारी रास्तबाजी है। ईमान रास्तबाजी के लिए है और रास्तबाज ईमान से जीता है। ईमान रास्तबाजी के लिए है और रास्तबाज ईमान से जीता है। ईमान रास्तबाजी के लिए है और ईमान रास्तबाज के लिए है। ईमान रास्तबाजी के लिए है और ईमान रास्तबाज के जिंदा रहने के लिए है। अगर ईमान नहीं है, अगर ईमान नहीं है, हम जिंदा तो हैं लेकिन हमारे अंदर जो रास्तबाजी है वो क्या है? मुर्दा। ईमान के बगैर कोई इंसान तो जिंदा है लेकिन वो रास्तबाज नहीं है। ईमान के बगैर कोई इंसान जिंदा तो रह सकता है लेकिन रास्तबाज की स्टंप मोहर उस पर नहीं लगी रह सकती है। अगर वो रास्तबाज है उसका निशान क्या है? उसके अंदर ईमान है। हम ईमान से रास्तबाज ठहरे, हम कामों से अमाल से रास्तबाज नहीं ठहरे हैं। अमाल की रास्तबाजी हमें नहीं मिली है क्योंकि हम ईमान में कामल अमाल में कामल हुए ही नहीं। हमने सारे हुक्मों पर अमल नहीं किया बल्कि किसी ने भी नहीं किया। लिखा है सब ने क्या किया? गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। हम ईमान से रास्तबाज ठहरे। ईमान है तो रास्तबाजी है। ईमान है तो रास्तबाजी है। ईमान नहीं है तो रास्तबाजी भी, ईमान नहीं है तो रास्तबाजी भी नहीं है। रास्तबाजी का तल्लक, हमारी रास्तबाजी का तल्लक अमलों से नहीं है। हमारी रास्तबाजी का तल्लक किसके साथ है? ईमान के साथ। ईमान के साथ हमारी रास्तबाजी का। सावन बेटा जाओ, गेट पर कहीं एक बंदा खड़े हो, बाकी अंदर आए। इब्राहिम जिसकी उम्र कितनी है? 100 साल। 100 साल में उसका जिस्म क्या है? मुर्दा। उसकी बीवी की उम्र कितनी है? 90 साल। 90 साल में उसकी बीवी का जिस्म भी क्या है? मुर्दा। और खुदा का वादा क्या है? अजीब सा, कि मैं क्या दूंगा तुम्हें? औलाद दूंगा, मैं तुम्हें बेटा दूंगा। और ऐसा वादा है, ऐसा कलाम है कि जब सारा ने सुना तो सारा भी हंस पड़ी कि ये कैसे हो सकता। लेकिन खुदा ने कहा, क्या खुदा के लिए कोई बात मुश्किल है? खुदा के लिए कुछ मुश्किल और नामुमकिन नहीं है। बदन मुर्दा सा है दोनों का। इंसानी अक्ल के लिहाज से क्या है? कितनी उम्मीद है? मेडिकल वाले बताएं। 100 साल का बाबा और 90 साल की माई, और खुदा कहता है इनके बेटा पैदा होगा। कितनी उम्मीद है? जी भाई जुवेद, मेडिकल के हिसाब से, साइंस के हिसाब से और इंसान की अक्ल के हिसाब से कोई उम्मीद नहीं है। लेकिन ना उम्मीदी की हालत में वो उम्मीद के साथ ईमान लाया। ईमान किस वजह से उसके अंदर आया? किस वजह से आया? क्योंकि उसकी आंखें कहाँ पर लगी हुई थी? उसकी आंखें खुदा पर लगी हुई थी। यीशु पर आंखें लगने से ईमान हमारे अंदर आता है और वो ईमान फिर हमें खड़ा कर देता है
اور وہ ایمان ہمارے اندر سے کلام کے حوالے بولے گا، وہ ایمان ہمارے اندر سے خدا کے وعدے بولے گا، وہ کلام وہ ایمان ہمیں تقویت دے گا، وہ ایمان کہے گا حالات پر نظر نہ کر، تیری جیب میں پیسے نہیں ہیں تو جیب پر نظر نہ کر، تیری کسی انسان کے ساتھ واقفیت نہیں ہے تو انسانوں پر نظر نہ کر، تجھے کوئی لفٹ نہیں کراتا تو مت گھبرا، تیری کوئی نہیں سنتا سب تیرے خلاف ہیں، تو لوگوں کی باتوں پر نظر مت لگا، تو خدا کی طرف دے اور خدا کے کلام پر غور کر، خدا کیا کہتا ہے، جہاں اس نے نہیں بویا ہے وہ وہاں سے کاٹتا ہے، جہاں اس نے نہیں بکھیرا ہے وہ وہاں سے جمع کرنے کی قدرت، جو چیزیں نہیں ہیں ان کو وہ ایسے بلا لیتا ہے جیسے وہ پہلے ہی سے موجود۔ تیرے خدا میں قدرت ہے، اس کے کلام میں قدرت ہے، نہ تیرا خدا جھوٹا ہے نہ اس کا کلام جھوٹا ہے، تیرے خدا میں قدرت ہے، اس کے کلام میں قدرت ہے، جو کچھ وہ کہتا ہے اسے وہ پورا کرنے پہ قادر ہے۔ یہی ایمان ابراہیم کے اندر سے بولتا تھا اور اس نے خدا کے وعدے پر شک نہ کیا۔ وہ ایمان اس کے اندر کیا کہتا تھا؟ جو کچھ خدا نے کہا ہے، جو کچھ اس نے وعدہ کیا ہے، جو کچھ خدا نے بولا ہے وہ اس سے پورا کرنے پہ قادر ہے۔ اس کو کامل اعتقاد ہوا، مسیح نے، خدا نے اس کے ایمان کو کیا کیا؟ کامل کیا۔ ایمان شروع کہاں سے ہوا؟ خدا کی طرف تکنے سے۔ ایمان مضبوط کیسے ہوتا گیا، بڑھتا کیسے گیا؟ وہ خدا کی طرف تکتا رہا اور ایمان کامل ہوا، اسے پورا اعتقاد ہوا کہ جو خدا نے کہا ہے وہ ہوگا۔ یہ ایمان اس کے لیے کیا ٹھہرا؟ راست بازی ٹھہرا۔ کیا ہمارے اندر ایمان ہے؟ کیا ہم یسوع کی طرف تکتے ہیں؟ کہ کیا ابلیس ہمیں تکنے ہی نہیں دیتا؟ ابلیس ہماری نظریں سارا دن ایسی جگہوں پہ لگائے گا کہ یسوع کو تکنے کا ٹائم ہی نہیں دے گا، یسوع کی طرف توجہ ہونے ہی نہیں دے گا۔ وہ ایک چھوٹی سی فکر لگا دے گا اور اس فکر میں ایسا الجھا دے گا، ایسا الجھا دے گا، ایسا الجھا دے گا کہ یسوع کی طرف نظریں لگی بھی ہوئی تھیں تو اس نے ہٹا دی اور دوبارہ پتہ نہیں کتنے دن لگ گئے دوبارہ یسوع کی طرف نظریں لگانے کے لیے، کتنے مہینے کتنے گھنٹے لگ گئے۔ ایک چھوٹی سی فکر ڈال دے گا یا وہ ایک چھوٹا سا خوف ڈال دے گا، کسی طرح کی بھی ایک چینی ڈال دے گا، کوئی بھی مسئلہ کھڑا کر دے گا، یا جاب پر، کاروبار میں، گلی میں، گھر میں، خاندان میں کوئی ایسا چھوٹا سا واقعہ کر دے گا کہ ایسا موڈ خراب ہوگا، ایسا غصہ آئے گا، ایسا ذہن خراب ہوگا کہ کئی ہفتے ابلیس آرام سے سر کے نیچے ہاتھ رکھ کے لیٹا رہے گا، کیونکہ اس نے اپنا کام کر کے کافی ہفتے تک ہماری نظریں یسوع سے ہٹا دی۔ اسے صرف ہمارے ایمان سے تکلیف ہے۔ وہ کہتا ہے جتنی مرضی بائبل پڑھو، بغیر ایمان کے مجھے کچھ فرق نہیں پڑتا۔ ایمان نہ لاؤ، بائبل جتنی مرضی پڑھو، گیت جتنے مرضی گاؤ، دعائیں بھی جتنی مرضی بغیر ایمان کے کرو، اور بغیر ایمان کے جتنی مرضی دعائیں کرو، لگے رہو، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے۔ اسے وہاں ہی تکلیف ہے جہاں ہم ایمان پہ کھڑے ہوں۔ وہ اٹھ کے کھڑا ہو جائے گا اور وہ سامنے آ جائے گا جیسے ہی ہم یسوع پر نظریں لگانے کی کوشش۔ اس نے نظریں یسوع پہ لگانے نہیں دینا، کیونکہ اس کا کام ہی یہی ہے، اور ہم نے یسوع پہ نظریں لگانی ہے۔ لگائیں گے تو راست ایمان
हमारे अंदर आएगा और ईमान होगा तो हम रास्तबाज होंगे। अगर ईमान नहीं होगा तो हमारी रास्तबाजी मुर्दा है, क्योंकि रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा। ईमान नहीं है, ये शख्स देखने में जिंदा नजर आएगा लेकिन ये ईमानदार के तौर पर जिंदा नहीं होगा। ये रास्तबाज के तौर पर ये शख्स जिंदा नहीं होगा। ये एक बुत की तरह जिंदा होगा लेकिन अंदर से ये मुर्दा होगा। इसकी रास्तबाजी मुर्दा है। उसने हमें हमारी नजरों को यीशु से हटाना है। वो देखता है कि बंदा फिक्र में काबू आता है कि किसी ख्वाहिश में काबू आता है। उसने तो नजरें यीशु से हटानी है। वो कहता है लो चेक वाक्या करा दो ते सारे दी नजर किथे लग जाएगी। हाँ जी, वाक्य ते लग जाएगी। वाक्या दूर होएगा ते बाकी किथे बह जाएंगे, टीवी ते बह जाएंगे। मैं ये नहीं कहता कि वाक्य के बारे में थोड़ा बहुत जानना और मालूम करना गलत है। वाक्या हो जाए लेकिन उसे इस हद तक जाने कि यीशु से हमारी नजरें ना हटें। यीशु के ज़माने में एक वाक्या हो गया, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का सर काटा गया। इतना बड़ा वाक्या हुआ। वो जो यीशु की राह तैयार करने आया था, यीशु का तारफ करवाने आया था, उसका सर काट दिया गया और यीशु को बताया गया कि उसका सर काट दिया गया है। यीशु ने सुन लिया लेकिन अपनी नजरें खुदा से हटने ना दी। बहुत बड़ा वाकया हो गया लेकिन उसकी नजरें खुदा से नहीं हटी। अमाल की किताब में रसूलों के साथ, शागिर्दों के साथ बड़े बड़े वाक़यात हुए लेकिन उनकी नजरें यीशु से नहीं हटी, इसलिए वो ईमान पर खड़े रहे। हेरोदेस ने शागिर्दों को पकड़ा, वो कलाम सुना रहे थे और उसमें से एक शागिर्द जिसका नाम याकूब था उसको तलवार से कत्ल कर दिया और पतरस को गिरफ्तार कर लिया कि बाद में इसको भी कत्ल करूंगा। लेकिन उनकी नजरें यीशु से नहीं हटी। स्तिफनस को उन्होंने पत्थर मार मार के मार दिया लेकिन कलीसिया की और शागिर्दों की नजरें यीशु से नहीं हटी। साउल उन्हें कैद करवाता और हुकूमत से कत्ल भी करवाता लेकिन उनकी नजरें यीशु से नहीं हटी। और जब साउल पालूस बन गया तो क्या क्या उसके साथ नहीं हुआ। एक दिन पहले भी बता रहा था, 5 बार एक कम 40 कोड़े, 3 दफा बैंड। दूसरा ग्रंथियों का खत उसका 11 बाब पढ़ के देखने सब कुछ लिखा है। 3 बार समंदर में वो जहाज में सफर कर रहा था तो जहाज टूट गया। वो भूखा भी रहा। वो कहता है कपड़े की भी कमी आई, नंगे पांव भी चला, सर्दी को भी सहा, लोगों की मुखालफत को भी सहा। दुश्मन शेर की तरह मुझे ढूंढता फिरता था कि किस तरह से मुझे फाड़ खाए। इन सब हालतों में वो ईमान पर खड़ा रहा। ईमान पर खड़ा रहा किस वजह से? क्योंकि वो यीशु की तरफ तकता रहा। यीशु से नजरें हट गई तो हमारा ईमान ऐसे हमारे अंदर से निकल जाएगा जैसे गुब्बारे के अंदर से हवा निकल जाती है। कैसे निकलती है गुब्बारे से? ऐसे ठुस। पतरस का वाकया आपको याद है, बहुत दफ़ा बयान किया। पतरस ने यीशु को पानी पर चलते देखा और पतरस कहाँ था? कश्ती में। और पतरस ने कहा, यीशु
مجھے بھی کہہ کہ میں بھی پانی پر چل کر تیرے پاس آؤں۔ اور یسوع نے کہا آ، اور پطرس یسوع کو دیکھتا جا رہا ہے۔ پطرس نے یسوع کو دیکھا اور اس کے اندر ایمان آیا، اس کے اندر ایمان پیدا ہوا، اور اس نے کشتی سے پاؤں نیچے رکھا اور پانی پر چلنا شروع۔ وہ یسوع کی طرف تکتا جا رہا ہے اور ایمان سے قدم اٹھائے جا رہا ہے، اور وہ پانی پہ چلتا جا رہا ہے۔ پانی پہ چلنا ناممکن کا، سائنس کے لحاظ سے، عقل کے لحاظ سے ناممکن کا۔ کیا جو کام ممکن ہیں ان کے لیے ایمان کی ضرورت ہے؟ پیسے جیب چ ہون، آٹا لین واسطے ایمان کی ضرورت ہے؟ پیسے جیب چ ہون، جنرل سٹور تو کوئی بھی چیز لین واسطے ایمان رکھنے کی ضرورت ہے؟ نہیں۔ پیسہ نہیں ہے تو پھر جنرل سٹور تو ایمان آٹا لین واسطے ایمان کی ضرورت ہے۔ ایمان کی ہمیں کیوں ضرورت ہے؟ کس کام کے لیے، کس بات کے لیے ایمان کی ضرورت ہے؟ ناممکن کام کے لیے ایمان کی ضرورت ہے۔ ممکن کام کے لیے تو ایمان کی ضرورت ہے ہی نہیں۔ لوگ ممکن کام کرتے جاتے ہیں اور کہتے ہیں ساڈا ایمان تے بڑا ہے کیونکہ پیسہ بڑا ہے، پیسہ ساڈی جیب چ رہتا ہے سارا مہینے، اس لیے ساڈا ایمان ہے، کیونکہ جو چیز چاہتے ہیں وہ جا کے لے آتے ہیں۔ کیا کبھی پیسہ ختم ہوا تو بھی ہمارا ایمان ہوا کہ خدا مہیا کرے گا؟ ایمان اسی وقت ہوگا جب آنکھیں کس پر لگی ہوں گی؟ خدا پر لگی، یسوع پر آنکھیں لگیں گی تو ایمان ہمارے اندر آئے گا، ایمان ہمارے اندر آئے گا، اور ایمان ناممکن کام کر دکھائے گا۔ آنکھیں یسوع پر کیسے لگتی ہیں؟ بعض کا حالات ایسے ہوئے ہوتے ہیں دعا کو بیٹھنے کو دل نہیں، ہمارا دل اس طرح بری طرح کچلا جاتا ہے، ڈر جاتا ہے، اسی طرح ہم بے دل ہو جاتے ہیں، اس طرح ہمیں برے حالات میں سے گزرنا پڑتا ہے کہ دعا کرنے کو ہمارا دل نہیں کرتا، بائبل پڑھنے کو ہمارا دل نہیں کرتا، گیت گانے کو ہمارا دل نہیں کرتا۔ لیکن جہاں ہیں، جیسے بھی ہیں، بائبل نہ پڑھیں، دعا نہ کریں، لیکن دل کی آنکھوں سے جہاں بھی ہیں، جیسے بھی ہیں، یسوع کی طرف تکنا شروع کر دیں۔ دل کی آنکھوں سے یسوع کی طرف نہ بولے منہ سے کچھ، یسوع کے خلاف کچھ بول بھی دیا ہے، کلام کے خلاف بھی کچھ بول دیا ہے تو بھی تکنا شروع کر دیں۔ بے دلی میں، پریشانی میں ہم سے کوئی بات نکل گئی کہ دعاواں بھی کر کے دیکھ لیا نے، ان حالات میں ہمارے اندر سے ایسے دعاواں بھی کر کے دیکھ لی نے، چرچ بھی جا کے دیکھ لیا، بائبل بھی پڑھ کے دیکھ لی ہے، گیت بھی گا کے دیکھ لیا، لیکن اس حالت جو ساری خلاصی ہوندی ہی نہیں، ایسے نکلتے ہی نہیں۔ ایسا کچھ بول بھی لیا ہے تو بھی اس پر نظر لگائیں۔ کیوں اس پر نظر لگائیں؟ آئیں ایک حوالہ پڑھتے ہیں پھر اس کو کلوز کرتے ہیں، ہمارا ٹائم ہو گیا۔ عبرانیوں 4 باب نکالیں، عبرانیوں 4 باب 14ویں اور بلکہ اس کی 15ویں آئی، عبرانیوں 4 باب 15ویں آئی۔ کیونکہ ہمارا ایسا سردار کاہن نہیں جو ہماری کمزوریوں میں ہمارا ہمدرد نہ ہو سکے، بلکہ وہ سب باتوں میں ہماری طرح آزمایا گیا تو بھی بے گناہ رہا۔ ایسا سردار کاہن نہیں ہے۔ یسوع کیا ہے؟ ہمارا سردار کاہن ہے۔ کاہن کا مطلب پادری، خادم، جو ہیکل میں خدمت کرتا، جو قوم کی خدمت کرتا، اور سردار کاہن پادریوں کا ہیڈ، اور یہ سردار کاہن سال میں ایک دفعہ خدا کی حضوری میں جاتا اور قوم کی درخواستوں کو خدا کی حضوری میں رکھتا۔
قوم کے مسئلوں کو خدا کی حضوری میں رکھتا، قوم کی کمزوریوں کو، ضرورتوں کو خدا کی حضوری میں رکھتا، اور پھر خدا اسے جواب دیتا اور وہ آ کے قوم کو وہ جواب بتاتا، یا خدا اس کے سفارش پر، اس کے کہنے پر برکت جاری کر دیتا، کیونکہ وہ خون لے کر جاتا تھا۔ جیسے ہی وہ خون اس جگہ پر، پاک ترین مکان پر خدا کی حضوری میں انڈیلتا، تو خدا کفارے کے سبب سے اس کو اپنے بیٹے کا کفارہ یاد آ جاتا، اور وہ اس قربانی کے وسیلہ سے قوم پر کیا کرتا؟ رحم کرتا۔ سردار کاہن کیا کرتا؟ قوم کی، اپنے لوگوں کی درخواستوں کو، ضرورتوں کو، کمزوریوں کو، مسئلوں کو خدا کی حضوری میں پیش کرتا۔ یسوع کہاں بیٹھا ہماری شفاعت کر رہا ہے؟ باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا، وہ کیا کر رہا ہے؟ ہماری شفاعت کر رہا ہے، ہمارے لیے بول رہا ہے۔ اور اس نے خدا کی حضوری میں خون کس کا پیش کیا ہے؟ اپنا ہی خون۔ وہ اپنا ہی خون لے کر آسمان پر، اور ہمارا خدا باپ کس کو دیکھتا ہے؟ برے کے خون کو دیکھتا ہے، اور برے کے خون کے سبب سے ہماری درخواستیں جب یسوع باپ کی حضوری میں رکھتا ہے تو ہماری درخواستوں کا جواب آتا ہے۔ وہاں سے فضل ہمارے لیے جاری ہوتا ہے، وہاں سے برکت جاری ہوتی ہے، اور وہاں سے ہمارے مسئلے حل ہوتے ہیں۔ اور ہمارا سردار کاہن کیسا ہے؟ وہ کیسا سردار کاہن ہے؟ وہ ہماری کمزوریوں کو جانتا ہے۔ وہ ان سارے حالات میں گزرا، وہ 3.5 سال میں سارے حالات میں سے گزرا۔ اس کی مخالفت جس طرح ہماری مخالفت ہوتی ہے، اس کی بھی مخالفت ہوئی۔ فقی فریسی بری طرح اسے چمٹے رہتے تھے۔ فقی فریسی 3.5 سال اس کے پیچھے پڑے رہے کہ کسی طرح اس کو پکڑ کر کیا کریں؟ قتل کریں۔ 3.5 سال اس کی قتل کی کوشش ہوتی رہی۔ مکھیوں کی طرح اسے چمٹے رہتے کہ کسی بات میں اس کو پھنسائیں۔ وہ کوئی موقع ضائع نہیں کرتے تھے۔ فقی فریسی علیحدہ، ابلیس علیحدہ آ کر اس سے بحث کرتا، اور وہ بھی جسم رکھتا تھا۔ اس کے جسم میں بھی خواہشیں پیدا ہوتی تھی۔ وہ جسم میں کمزور ہوتا ہماری طرح، اسے بھی بھوک لگتی، اسے بھی فقی فریسیوں کی باتیں سن کر اس کے اندر غصہ نکلنے کی کوشش کرتا۔ اس کے بھی اندر ابلیس ہر طرح کی بدی کی خواہش ڈالنے کا کوئی موقع ضائع نہیں کرتا۔ وہ سب باتوں میں ہماری طرح آزمایا گیا، اور وہ بے گناہ رہا۔ اگر اس میں گناہ ثابت ہو جاتا تو سردار کاہن صاحب پھڑک جاتے۔ اسرائیل میں سردار کاہن جب خدا کی حضوری میں جاتا، اس میں اگر کوئی گناہ ثابت ہو جاتا تو سردار کاہن خدا کی حضوری میں مر جاتا، اور وہ قوم کے لیے درخواست نہ کر سکتا۔ سردار کاہن اس سال مر جاتا، اور قوم کے لیے وہ درخواست نہ کر پاتا، قوم کے لیے شفاعت نہ کرتا۔ لیکن ہمارا سردار کاہن آزمایا گیا تو بھی وہ بے گناہ رہا، اور ہماری شفاعت کرنے کے لیے وہ اب تک زندہ ہے۔ اب تک وہ ہماری شفاعت کرے گا، کیونکہ وہ بے گناہ ہے۔ اسرائیل کے طالب جا سکتے ہیں۔ اسرائیل کے کئی سردار کاہن اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، انہیں رسی باندھ کے بھیجا جاتا تھا۔ یسوع نے نہیں کہا میں آسمان تے باپ دے کول چلنا تے تھلیوں منو رسی پا دو تے رسی پھڑی رکھنا، جدو میں بولنا چپ کر جاواں، آواز بوز نہ آئے تو پھر کھچ لینا، سمجھنا کہ میں مر گیا۔ ہمارا سردار کاہن ایسے نہیں۔ جس سال سردار کاہن مر جاتا، قوم انتہائی مایوس ہو جاتی، کیونکہ شفاعت کرنے والا مر گیا۔ اس سال وہ خدا سے
क्या उम्मीद रख सकते थे, क्योंकि शफायत करने वाला खुदा की हुजूरी में कौम के मसले पेश करने वाला, सिफारिश करने वाला मर गया। लेकिन हमारा सरदार काहिन अब तक जिंदा है खुदा की हुजूरी, और वो अपना ही लहू लेके गया। और हमने भी पढ़ा कि वो जिंदा भी है, बेगुनाह भी है, हमारी शफायत करने के लिए बाप के दाहिने हाथ है। और क्या करता है, 15वीं आयत, क्योंकि हमारा ऐसा सरदार काहिन नहीं जो हमारी कमज़ोरियों में हमारा हमदर्द ना हो सके। कमज़ोरी, मैंने कहा बाज़ कात कलाम के ख़िलाफ़, यीशु के ख़िलाफ़ भी हमारे साथ अंदर से बात निकल जाए तो भी अपने सरदार काहिन की तरफ, अपने यीशु की तरफ तके। वो हमारी कमज़ोरियों में क्या है, हमारा हमदर्द। हमदर्द का क्या मतलब है, दर्द और हमदर्द। मुझे दर्द हो रही है तो अगर मैं भाई जवेद की मिसाल देता हूँ, भाई जवेद मेरा हमदर्द है तो इसको भी कितना दर्द होगा जितना मुझे हो रहा है। दर्द मुझे हो रही है तो भाई जवेद को दर्द नहीं हो रहा अपने जिस्म में, लेकिन मेरे दर्द के सबब से उसे उतना ही दर्द महसूस हो रहा है। माएँ ज़्यादा जानती हैं जब बच्चे को क्या लगे, चोट लगे। बच्चा रो रहा होता है और माँ को भी उतनी ही, बल्कि उससे ज़्यादा ही दर्द हो रही होती है। वो क्या है, हमदर्दी। ऐसे ही यीशु क्या है, हमारा सरदार काहिन हमारा हमदर्द है। वो हमारा मुखालिफ नहीं है, अगर चंडा नहीं मारेगा, अगर बुरा भला नहीं कहेगा, डांटेगा नहीं। कमजोरी में सरदार काहिन से राबता करें। गलती हो गई है, बदी हो गई है, बदकारी हो गई है, कुछ भी हो गया है, अपने यीशु की तरफ नजरें लगाएं। वो इन सारे हालात में से गुजरा, वो जानता है कि इस जिस्म में रहकर हमें किस किस तरह का दर्द होता है और किस किस तरह की मुश्किलात में से गुजरना पड़ता है, कैसी कैसी बुरी ख्वाहिशों का मुकाबला करना पड़ता है और किस तरह से गुस्से का मुकाबला करना पड़ता है, बेदिली का, खौफ का, बेचैनियों का, फिक्रों का और लोगों की लान तान का कैसे हमें सामना करना पड़ता है। वो सब जानता है, क्योंकि वो हमारी तरह जिस्म रखता है। इसी तरह ज़मीन पर वो सब हालात में से गुजरा। वो हमारी कमज़ोरियों को जानता है और हमारी कमज़ोरी में क्या करता है, मदद करता है। वो हमारी कमज़ोरियों में कैसे मदद करता है, वो बाप की हजूरी में हमारी कमज़ोरियाँ रख देता है। वो शिफायत करता है, बाप ये कमज़ोर हैं लेकिन देखें बरे का खून देखें, इनके लिए खून बहाया गया है, कफ़ारे को देखें और मैं इनकी शिफायत करता हूँ, इन पर रहम करें, इनको माफ़ कर दें। इन्होंने गलत बातें भी बोली, इनके अंदर से नाहक बातें भी निकल गई, कलाम के खिलाफ भी बातें निकल गई, इनसे बदकारी भी हो गई, गुस्से में इनसे और खौफ में इनसे बेईमानी की बातें निकल गई। इन्हें माफ़ कर और इन्हें बहाल कर। और जैसे जैसे हम सरदार काहिन की तरफ देखते जाएंगे, यीशु की तरफ तकते जाएंगे, ईमान हमारे अंदर पैदा होना शुरू है। जब आप बुरी तरह बेदिल हो जाएं, बुरी तरह नाकाम हो, जिस हालत में मैंने कहा कि दुआ भी नहीं हो सकती है, बाइबल भी नहीं पढ़ी जा सकती, चर्च भी नहीं गाया जा सकता है, चर्च जाने को दिल ही नहीं करता है, उस हालत में बस एक सवाल अपने से किया करें और यीशु से एक सवाल पूछा करें, क्या यीशु तू अभी भी मुझे प्यार करता है? क्या यीशु तू इस हालत में भी मुझे अभी भी प्यार करता है? फिर अपने से भी यही सवाल करें,
کیا مجھے یسوع ابھی بھی پیار کرتا ہے؟ جواب آپ جانتے ہیں. کیا جواب آئے گا؟ یس. یسوع کہے گا میں تجھے ابھی بھی پیار کرتا ہوں. اور ہمارے اندر بھی روح القدس کی یہی آواز آئے گی، وہ تجھے ابھی بھی پیار کرتا ہے، کیونکہ اس نے کہا ہے. کیا یہ ممکن ہے کہ ماں اپنے شیرخوار بچے کو بھول جائے، اس پر ترس کھانا، رحم کھانا بھول جائے؟ ہاں، ہو سکتا ہے وہ بھول جائے، لیکن میں تمہیں کبھی نہ بھولوں گا. تو یاد کر، جب تو گنہگار ہی تھا تو میں تو اس وقت بھی تجھے کیا کرتا تھا؟ پیار کرتا تھا. جب تو میرا دشمن تھا، جب تو برے کاموں کے سبب سے، میرے حکم توڑنے کے سبب سے، وہ زمانہ یاد کر، جب تو میرے خلاف تھا تو میں اس وقت تیرے لیے قربان ہوا. جب تو میرا دشمن تھا تو میں تو اس وقت بھی تجھے پیار کرتا. اب تو اس سے حالات فرق ہیں. اب تو میرا ویسا دشمن نہیں ہے، میرا ویسا مخالف نہیں ہے. برے حالات، سخت حالات کی وجہ سے تیرا دل ٹوٹ گیا ہے، لیکن میں اب بھی تجھ سے پیار کرتا ہوں. وہاں سے آپ کی نظریں کس پر لگ جائیں گی؟ یسوع پر. لگائے رکھیں، مت کچھ بولیں، بس یسوع پر نظریں لگائے رکھیں، لگائے رکھیں، لگائے رکھیں یسوع پر نظریں. اور آپ کے اندر کیا پیدا شروع ہو جائے گا؟ ایمان پیدا ہونا شروع ہو جائے گا. لگائے رکھیں نظریں، نظریں ہٹائے نہ. اور ایمان، اور ایمان، اور ایمان. اور وہ ہمارے اندر ایمان کو کیا کر دے گا؟ زوراور، مضبوط کر دے گا، اور ہمارے اندر ایمان کو کامل کر دے گا. اور وہ دیکھیں، وہی ایمان ہمارے ساتھ باتیں کرنے لگ جائے گا، اور وہی ایمان ہمارے اندر سے ایمان کی باتیں نکلوانا شروع کر دے گا. اور ہم دیکھیں گے ہمارے اندر دن ہونا شروع ہو جائے گا، روشنی آنا شروع ہو جائے گی، ہمارے اندر قوت آنا شروع ہو جائے گی. ایسے زندگی کی لہر ہمارے اندر آنا شروع ہو جائے گی. ہمارے حواس درست ہونا شروع ہو جائیں گے، ہماری آنکھیں چمکنا شروع ہو جائیں گی، ہمارے جسم میں، جوڑوں میں، پٹھوں میں طاقت آنا شروع ہو جائے گی، اور ہماری جان جو ہے وہ بحال ہونا شروع ہو جائے گی. اور وہی جو مردہ سا شخص ہو گیا تھا وہ ایمان سے بولنا شروع ہو جائے گا، اور وہ کہنا شروع ہو جائے گا اب یہ حالات نہیں رہیں گے، اب یسوع بدل دے گا، اب یسوع بدل دے گا. کون بول رہا ہے اندر سے؟ ایمان. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ابلیس ہمارے لیے کوشش نہ کرے. وہ سارا دن، ساری رات کوشش کرے گا کہ ہماری نظریں یسوع سے ہٹائے رکھے، لیکن ہٹیں گی نظریں، ہم ناکام ہوں گے. لیکن پھر ہم یسوع پر نظر لگائیں، ہٹ جائے پھر نظر یسوع پر لگائے، ہٹ جائے پھر نظر یسوع پر لگائے. اس نے موبائل ہاتھ میں پکڑا دیا ہے تاکہ نظریں کس پہ لگی رہیں؟ موبائل پہ لگی رہیں. اس نے نیٹ گھروں میں لگا دیا ہے تاکہ نظریں کس پہ لگی رہیں؟ نیٹ پہ لگی رہیں. اس نے خبراں دے انہیں چینل رکھ دیتے نے کہ ایک پاسے خبراں ختم ہوئے دوجے پاسے، ایک پاسے ڈرامہ ختم ہوئے دوجے پاسے، ایک پاسے فلم ختم ہوئے دوجے پاسے. نظریں کسی طرح یسوع پر نہ لگیں. چار لوگ، چار بہنیں، چار بھائی یا خاندان کے لوگ اکٹھے ہو کے بیٹھیں گے، کوئی ایسا موضوع چھیڑ لیں گے کہ نظر یسوع وال نہ جائے. ایسے موضوع پر بحثیں ہوں گی کہ نظریں یسوع کی طرف نہ جائیں. دو بھائی، دو دوست مل کر بیٹھیں گے، ایسے موضوع شیطان ڈسکس کروائے گا، ایسے موضوع چھیڑے گا کہ نظریں یسوع کی طرف نہ جائیں. پادریوں کو، ایمانداروں کو، کلیسیا کو برکت دینے کے لیے لفظ ہمارے منہ سے نہ نکلیں، بلکہ ان کے اندر سے کیڑے نکالنے والی باتیں ہمارے اندر سے نکلیں. کیڑے نکالنے والی باتیں نکلیں گی تو کیا ہماری نظریں یسوع پر ہوں گی؟ ان کے لیے برکت چاہیں. کمزور ہیں تو بھی ہم ان کے لیے برکت چاہیں، دعا کریں. خدا ہماری دعا سے بہت کچھ. ایمانداروں، یسوع پہ نظریں لگانے کی ضرورت، تاکہ ایمان ہمارے اندر پیدا ہو، بڑھے، قائم رہے.
कामिल हो और फिर ईमान से हम जिंदा रहेंगे। ईमान हमारे लिए, ईमान ना सिर्फ हमें बहाल करेगा बल्कि हमारी जिंदगियों में नामुमकिन काम जो हैं, जो नामुमकिन हो चुके हैं, वो कौन करेगा? ईमान करेगा। आमीन। इसलिए ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहें, तकते रहें, तकते रहें और उससे कभी भी नजरें मत हटाएं। कभी नजर हट जाए फिर लगा लें, नजर हट जाए फिर लगा लें, ताकि हम ईमान पर खड़े रहें। आमीन। और हमारी जिंदगी में मौजूदात होते रहें। आमीन। खुदा हम सबको बरकत दे। आमीन।